السلام علیکم جی، کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ خیریت ہے؟ اج فیصل آباد بارش ہوئی ہے، جان جھوڑ بول رہا ہے، اسی ہیں تقریباً اتھے کتنے دن ہو گئے؟ اچھا جی چھ دن ہو گئے، تو چھ دنوں میں اتنی سخت گرمی ہے، اج مزہ نہیں آ رہا ہے، صبح بڑی سخت گرمی ہے، لیکن شکر الحمدللہ ہن بارش ہوئی ہے، انجوائے ہو رہے، ادو ہلکے ہلکے ہوں بارش، مین بارش ہو گئی، ہوں ہلکے ہلکے کرنی ہے، لیکن ذرا دس ہوگی آس پاس ویو دسو، بڑا پیارا ویو ہے، چیک کرو جی، ماجی سپروائزر ہے جی، وہ سن کر دس ماجی سپروائزر ماجی کیمرہ زوم کرو، اے اسا نا سپروائزر نہیں جی، اوتھے تکو جی ماجی صاحب، کم بھی کیتا سی تے ماجی صاحب، ماجی نا جی ماجی صاحب اوتے ویکھو تھوڑا آئے نے، اے اسمان نا کلر چیک کر سکتے ہیں آپ، کہ نظارہ ہے جی، موج آ گئی جی، قسم ہے ایویں ٹیکس لے بڑے ہیں، بڑی یہ چیک کرو جی، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں جی، نیچے نہر ہے اور اس کا کیا خوبصورت نظارہ ہے جی، ماشاء اللہ جی، یہ نہر ہے جی، چیک کریں تو پھر آپ لوگوں نے ڈیسائیڈ کرنا ہے کہ یہ جگہ پیاری ہے یا نہیں، یہ آپ لوگوں پر ہے نا، یہ دیکھیں جی ماشاء اللہ کتنا پیارا نظارہ ہے، بہت ہی پیارا موسم ہے آج، ماشاء اللہ جی ماشاء اللہ، اتنی گرمی تھی ادھر جس کا نا کوئی صاحب نہیں تھا، بہت ہی گرمی تھی یہاں پر۔